بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین میں ہوں محمد زیاد سہیل اور آپ دیکھ رہے ہیں چینل بیوٹی آف پاکستان اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں نادرہ بیگم جو مغل شہزادے دارا شکوہ کی بیوی تھی یہ مقبرہ لاہور میں حضرت میاں میر کے مزار کے مشرقی سمت میں واقع ہے 1658 میں دارا شکوہ نے بادشاہت کا اعلان کیا تو اورنگ زیب نے بھی خود کو شہنشاہ ہند کا خطاب دیا اور اپنی فوج لے کر دلی کی طرف بڑھا دارا شکوہ کی فوج نے اس کا مقابلہ کیا مگر اورنگ زیب نے شکست دے کر تخت دلی حاصل کیا شہزادہ دارا شکوہ اپنی بیوی نادرہ بیگم کے ہمراہ جان بچا کر بھاگا وہ چاہتا تھا کہ ایران چلا جائے مگر اس دوران راستے میں جتنے سرداروں سے ملاقات ہوئی انہوں نے دارا شکوہ کی مدد تعاون سے انکار کر دیا اپنے جوان سالہ بیٹوں سلیمان شکوہ اور سپہر شکوہ کی موت کی خبروں نے دونوں میاں بیوی کو صدمہ سے نڈھال کر دیا نادرہ بیگم صدمہ سے بیمار پڑ گئیں اسی بیماری میں اس نے موت کو گلے لگا لیا دارا شکوہ کے لیے یہ صدمہ نہایت ناقابل برداشت تھا اس نے نادرہ بیگم کو حضرت میاں میر کے مقبرہ کے ساتھ دفن کیا جس پر شاندار عمارت تعمیر کی گئی سکھوں کے دور میں حکومت میں اس عمارت سے قیمتی پتھر اور سنگ مرمر اتار لیا گیا مگر آج بھی اس عمارت کا حسن اور دلکشی قائم ہے ناظرین امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ